शवाल 2 हिजरी में ग़ज़वा बनु कैनका पेश आया। यहूदान बनी कैनका बड़े मुतमव्वल, ताकतवर और जंगजू लोग थे। आहनगरी और ज़रगरी उनका खास पेशा था और उन्होंने अपनी हिफाजत के लिए कई क़िले बना रखे थे। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के बाद मदीना मुनव्वरा में नज़ूल इजलाल फरमाया तो अहले हक़ और बनु कैनका के दरमियान ये दोस्ताना मुआहिदा तय पा गया कि वो मुसलमानों के खिलाफ दुश्मन को मदद न देंगे और अगर बाहर से किसी ने मदीना पर हमला किया तो वो मुसलमानों के साथ मिलकर दुश्मन का मुकाबला करेंगे। लेकिन ये लोग जल्द ही अपने मुआहिदे से मुनहरिफ हो गए। ग़ज़वा बदर में मुसलमानों की कामयाबी उनको एक आंख न भाई और वो मुसलमानों के खिलाफ तरह तरह की यावागोइयां करके अपने दिल के जले फफोले फोड़ने लगे। मुसलमानों की फतह की अहमियत वो ये कहकर घटाते थे कि कुरैश मक्का फने हर्ब में महारत नहीं रखते। मुसलमानों का मुकाबला हमारे साथ होता तो उन्हें मालूम हो जाता कि जवां मर्द कैसे लड़ते हैं। शवाल 2 हिजरी में एक इत्तेफाकी वाक़ये ने जलती पर तेल का काम किया। एक मुसलमान खातून बनु कैनका के महल्ले में किसी काम से गई। एक यहूदी ने उसको छेड़कर बेहुरमत किया। ये देखकर एक मुसलमान गुस्से से बेकाबू हो गया और उस यहूदी को कत्ल कर डाला। यहूदियों ने उस गैरतमंद मुसलमान को शहीद कर डाला और एलानिया सरकशी और अहद शिकनी पर आमादा हो गए। मुसलमानों ने उनको बहुत समझाया लेकिन उनको अपने हथियारों और कलों पर इतना नाज था कि किसी तरह अपने मुफसिदाना इरादों से बाज न आए। बिलाखिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके खिलाफ लड़ाई का ऐलान कर दिया और उनके महल्ले का मुहासरा कर लिया। बनु कैनका ने 15 दिन तक कलाबंद होकर मुकाबला किया। उसके बाद उनकी हिम्मत जवाब दे गई और उन्होंने इस बात पर रजामंदी जाहिर की कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फैसला करेंगे वो उसकी पाबंदी करेंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजरज के बाज अकाबिर से मशवरा करके हुक्म दिया कि बनु कैनका मदीना की सुकूनत तर्क करके बाहर चले जाएं। चुनाचे ये लोग मदीने से निकलकर मुल्क शाम के एक जिले में चले गए। इब्ने साद और इब्ने हिशाम का बयान है कि ग़ज़वा बनु कैनका में भी सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हमजा को इस्लामी फौज का अलम मरहमत फरमाया। चुनाचे वो शुरू से आखिर तक निहायत शुजात और इस्तक़लाल के साथ अलम बरदारी के फ़राइज़ अंजाम देते रहे। 3 हिजरी में मुशरिकीन मक्का ने बदर का इंतकाम लेने के लिए बड़े जोश खरोश से मदीना मुनव्वरा पर चढ़ाई की। अलम बरदारान हक और कुफ्फार 7 शवाल को कोहे उहद के दामन में एक दूसरे के मुकाबिल हुए। उस वक्त रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुल 700 जांबाज थे जिनमें 100 ज़र्रापोश और चंद सवार थे। उधर मुशरिकीन की तादाद 3000 थी जिनमें 200 सवार और 700 ज़र्रापोश थे। मुसलमानों ने उहद का पहाड़ पीठ के पीछे रखकर अपनी सफ़ें दुरुस्त की। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीरंदाजों का दस्ता उस दर्रे पर बिठा दिया जिधर से अंदेशा था कि दुश्मन उससे गुजर कर अकब से हमला न करें। इस मौके पर हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु फौज के एक दस्ते के अफसर मुकर्रर हुए जिसका कोई मुजाहिद ज़र्रापोश नहीं था। तबले जंग बजा तो कुरैश की औरतें दफ पर ये रज्जिया अशार पढ़कर अपने मर्दों को लड़ाई पर उभारने लगी। हम नजमे सहर की बेटियां हैं, हम जीन पोश के मुनक्कश और खूबसूरत कपड़ों पर चलती हैं। हंस की चाल से जिसको देखकर आंखें खीरा होती हैं। हमारे सर मुश्कालूद हैं और गर्दन के हारों में मोती पिरोए हुए हैं। अगर तुम मैदान जंग में आगे बढ़े तो हम तुमसे हम आगोश होंगी और जीन पोश के मुनक्कश और खूबसूरत कपड़े तुम्हारे वास्ते बिछाएंगी और अगर तुमने पुश्त फेरी तो हमारा तुम्हारा फिराक है, ऐसा फिराक के जैसे हम तुम कभी दोस्त ही न थे। सबसे पहले कुरैश का अलमबरदार तलहा बिन अबी तलहा सफ से निकला और मुसलमानों से मुखातिब होकर ललकारा, तुम में कोई है जो मेरे सामने आए। हजरत अली अल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु उसके मुकाबले के लिए बढ़े और एक ही वार में उसको वासिले जहन्नम कर दिया। उसके बाद उस्मान बिन अबी तलहा रजस पढ़ते हुए आगे बढ़ा। हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु उस पर झपटे और शाने पर इस जोर से तलवार मारी कि कमर तक उतर आई। उसके साथ ही उन्होंने नारा मारा, ये ले, मैं साक़ी हज्जाज का बेटा हूँ। अल्लामा शिबली नुमानी ने सीरतुन नबी में उस्मान को तलहा का बेटा बयान किया है, लेकिन बाज दूसरे सीरत बयान करने वाले जिनमें इब्ने असीर, हाकिम और हाफिज इब्ने अब्दुल बर हैं, उन्होंने उस्मान बिन तलहा को सहाबा कराम में शुमार किया है। वो फतह मक्का से कुछ अरसा पहले मुशर्रफ बा इस्लाम हुए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें काबा की कलीद बरदारी के खानदानी मनसब पर बहाल रखा। कयास ये है कि ग़ज़वा उहद में हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथ से जो उस्मान मारा गया वो अबी तलहा का बेटा और तलहा का भाई था। कुरैश का अलम उठाकर निकलने वाले जब कुछ और आदमी भी मुसलमानों के हाथ से यके बाद दीगरे मारे गए तो मुशरिकीन ने आम हल्ला बोल दिया। हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु, हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु, हजरत अबू दुजाना, हजरत साद बिन अबी वक़ास, हजरत तलहा, हजरत साद बिन माज,
حضرت اسید بن حزیر اور بہت سے دوسرے سرفروش فوجوں کے دل میں گھس گئے اور دشمن کی صفوں کی صفیں الٹ کر رکھ دی۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اس شان سے لڑے تھے کہ دو دستی یعنی دونوں ہاتھوں سے تلوار چلاتے جاتے اور کہتے جاتے تھے کہ میں اللہ اور اس کے رسول کا شیر ہوں۔ اسی حالت میں مکہ کا ایک مشرک سبا بن عبد الغرا ان کے سامنے آ گیا۔ حضرت حمزہ نے اس سے مخاطب ہو کر غضب آلود لہجے میں فرمایا، او خطانۃ النساء، یعنی عورتوں کا ختنہ کرنے والی ام انمار کے بچے، کیا تو خدا اور خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے لڑنے آیا ہے؟ یہ کہہ کر اس پر تلوار کا ایسا بھرپور وار کیا کہ وہ کٹ کر وہیں گر پڑا۔ ادھر حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اسی طرح لاشوں پر لاشیں گراتے جا رہے تھے۔ ادھر جبیر بن مطعم کا حبشی غلام وحشی ایک چٹان کے پیچھے گھات لگائے یہ انتظار کر رہا تھا کہ کب حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اس کی زد میں آئیں اور وہ اپنا ہتھیار ان پر پھینکے۔ وحشی کو جبیر بن مطعم نے اپنے چچا تیمہ بن عدی کا انتقام لینے کے لیے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے قتل پر مامور کیا تھا اور اس کام کے عوض اس کو آزاد کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ عام روایتوں کے مطابق اس کو ہند بنت عتبہ زوجہ ابو سفیان نے اس کام پر مامور کیا تھا۔ اتفاق سے وحشی کو جلد ہی وار کرنے کا موقع مل گیا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ آگے بڑھ رہے تھے کہ یکایک ان کا پاؤں پھسل گیا اور وہ پیٹ کے بل زمین پر گر پڑے۔ اسی وقت وحشی نے تاک کر اپنا چھوٹا سا بھالا ان پر پھینکا جو ناف میں لگا اور پار ہو گیا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے اس قدر شدید زخمی ہونے کے باوجود اٹھ کر اس پر حملہ کرنا چاہا مگر لڑکھڑا کر گر پڑے اور ان کی روح مطہر عالم بالا کو پرواز کر گئی۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی شہادت پر مشرکین کو کمال درجے کی مسرت ہوئی اور ان کی عورتوں نے خوشی کے ترانے گائے۔ ہند بنت عتبہ نے اپنے دل کی بھڑاس یوں نکالی کہ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی ناش مبارک سے کان، ناک، ہونٹ اور بروایت دیگر پوشیدہ اعضاء بھی کاٹ لیے۔ اس کے بعد شکم چاک کر کے جگر نکالا اور اسے چبا چبا کر نگلنے کی کوشش کی مگر نگل نہ سکی اور تھوک دیا۔ پھر ایک بلندی پر چڑھ کر بلند آواز سے چند فخریہ اشعار پڑھے جن کا مفہوم یہ تھا کہ آج ہم نے بدر کی لڑائی کا بدلہ لے لیا اور وحشی نے میرا سینہ ٹھنڈا کر دیا۔ جب تک میں زندہ رہوں گی اس کا شکریہ ادا کرتی رہوں گی۔ علامہ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہند کی مذموم حرکت کا علم ہوا تو آپ علیہ السلام نے پوچھا کہ اس نے حمزہ رضی اللہ عنہ کے جگر میں سے کچھ کھایا بھی ہے؟ لوگوں نے عرض کیا نہیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، الہی حمزہ کے کسی حصہ جسم کو جہنم میں داخل نہ ہونے دیجیے۔ جنگ ختم ہوئی تو سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم اپنے محبوب چچا کی مسلح کی ہوئی لاش پر تشریف لائے۔ اس وقت آپ سخت غمزدہ تھے۔ لاش کی حالت دیکھ کر آپ علیہ السلام فرط علم سے بے قرار ہو گئے اور مخاطب ہو کر فرمایا، تم پر خدا کی رحمت ہو کیونکہ تم اقربا کا سب سے زیادہ خیال رکھتے تھے اور نیک کاموں میں پیش رہتے تھے۔ اگر مجھے صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی اور حمزہ رضی اللہ عنہ کی بہن تھی ان کے رنج و غم کا خیال نہ ہوتا تو میں تمہاری لاش اسی طرح چھوڑ دیتا تاکہ اسے درندے اور پرندے کھا جائیں اور تم قیامت کے دن انہی کے پیٹ سے اٹھائے جاؤ۔ ایک اور روایت میں ہے کہ اسی موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے جبریل امین نے بشارت دی ہے کہ حضرت حمزہ بن عبد المطلب ساتوں آسمانوں پر اسد اللہ اور اسد الرسول لکھے گئے ہیں۔ بعض روایتوں میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ کو اسد اللہ اور سید الشہداء کے القاب مرحمت فرمائے۔ ابن سعد نے طبقات الکبیر میں لکھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ کی نعش کی دردناک حالت دیکھ کر فرمایا، خدا کی قسم میں تمہارے بدلے میں کفار کے 70 آدمیوں کا مسئلہ کر دوں گا۔ لیکن اسی وقت بارگاہ خداوندی سے حکم نازل ہو گیا۔ سورہ نحل میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور اگر تم سزا دو تو ویسی ہی سزا دو جیسی تمہیں تکلیف پہنچائی گئی، اور اگر صبر شکر کرو تو بے شک صبر کرنے والوں کے لیے صبر سب سے اچھا ہے، اور تم صبر کرو اور تمہارا صبر کرنا خاص اللہ ہی کی توفیق سے ہے۔ یہ حکم نازل ہونے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں صبر کرتا ہوں اور انتقام نہ لوں گا۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے صبر اختیار کیا اور اپنی قسم کا کفارہ ادا کیا۔ اسی اثناء میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی حقیقی بہن حضرت صفیہ بنت عبد المطلب لڑائی کا حال معلوم کرنے مدینہ سے نکلیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے صاحبزادے حضرت زبیر کو بلا کر فرمایا کہ صفیہ حمزہ کی لاش نہ دیکھنے پائیں۔ حضرت زبیر رضی اللہ عنہ نے ان کی لاش پر آنے سے منع کیا تو بولی، میں نے اپنے بھائی کا ماجرا سن لیا ہے،
لیکن اللہ کی راہ میں یہ کوئی بڑی قربانی نہیں۔ حضور نے اجازت دی تو لاش پر گئیں۔ عزیز بھائی کے ٹکڑے ٹکڑے دیکھ کر آنکھوں سے سیل اشک بہ نکلا، لیکن ان للہ و ان الیہ راجعون کے سوا زبان سے اور کچھ نہ نکلا۔ واپس جاتے وقت حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کو 2 چادریں دی گئیں کہ ان میں ماموں کو مکفون کر کے دفن کرنا، لیکن قریب ہی ایک انصاری کی لاش پڑی تھی۔ حضرت زبیر نے دونوں شہیدوں میں ایک ایک چادر تقسیم کر دی۔ اس ایک چادر سے حضرت حمزہ کا سر چھپایا جاتا تو پیر کھل جاتے، اور پاؤں چھپائے جاتے تو سر برہنہ ہو جاتا۔ آخر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چہرے اور سر کو چادر سے ڈھانپ دو اور پاؤں پر گھاس ڈال دو۔ اس طرح ام رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ تیار ہوا تو صحابہ کرام رونے لگے۔ حضور علیہ السلام نے پوچھا کہ تم کیوں رو رہے ہو؟ عرض کیا یا رسول اللہ، ہمارے ماں باپ آپ پر قربان، آج ہم کو یہ توفیق بھی نہیں کہ آپ علیہ السلام کے چچا کا سارا بدن کپڑے سے ڈھانک سکیں۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا وہ زمانہ آنے والا ہے کہ لوگ یعنی مسلمان ایسے مقامات پر متصرف ہوں گے جہاں کھانے پینے، پہننے اوڑھنے کی چیزیں اور سواریوں کی بہتات ہوگی، اور وہاں سے وہ اپنے اہل و عیال کو مدینہ سے اپنے پاس آنے کو لکھیں گے۔ اس کے بعد رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی نماز جنازہ پڑھی، پھر ایک ایک کر کے شہدائے احد کے جنازے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے پہلو میں رکھے گئے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک پر الگ الگ نماز پڑھائی۔ اس طرح اس دن حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ پر 70 مرتبہ نماز جنازہ پڑھی گئی۔ اس فضیلت میں کوئی اور حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا شریک نہیں ہے۔ نماز جنازہ کے بعد حضرت حمزہ کو ان کے بھانجے حضرت عبداللہ بن جہش کے ساتھ ایک ہی قبر میں احد کے گنج شہیدہ میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ حافظ ابن حجر عسقلانی نے اصابہ میں لکھا ہے کہ 37 سال بعد 40 ہجری میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے حکم سے احد کی طرف سے نہر نکالی گئی تو کھدائی کے دوران میں کئی شہداء کی لاشیں بالکل تر و تازہ حالت میں ملی۔ اسی سلسلے میں اتفاق سے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے پاؤں میں بیلچہ لگ گیا تو ان کے پاؤں سے خون کی چھینٹیں اس طرح اڑی جیسے زندہ آدمی کو زخم لگنے سے خون نکلتا ہے۔ ابن ہشام اور ابن سعد نے لکھا ہے کہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے محبوب چچا کی جدائی سے شدید صدمہ پہنچا تھا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم میدان احد سے واپس مدینہ منورہ تشریف لائے تو بنو عبد الاشل اور بنو ظفر کے گھروں سے عورتوں کے رونے کی آواز آئی جو اپنے اپنے شہیدوں پر گریہ کنا تھیں۔ حضور علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے جو چہرہ اقدس پر گرے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا افسوس آج حمزہ پر رونے والا کوئی نہیں۔ جب حضرت سعد بن معاذ اور اسید بن حزیر نے یہ بات سنی تو انہوں نے اپنی عورتوں کو ہدایت کی کہ ہر انصاری عورت اپنے متوفا پر رونے سے پہلے رسول اللہ کے ہاں جا کر حضرت حمزہ پر روئے۔ چنانچہ سب انصاری خواتین نے آستانِ نبوی پر پہنچ کر بڑے درد کے ساتھ حضرت حمزہ پر رونا شروع کیا۔ اسی حالت میں حضور علیہ السلام کی آنکھ لگ گئی۔ تھوڑی دیر بعد بیدار ہوئے تو دیکھا کہ انصاری خواتین بدستور گریہ وزاری میں مشغول ہیں۔ آپ علیہ السلام نے انہیں حکم دیا کہ اب واپس جاؤ اور آج کے بعد کسی کے مرنے پر رونے کی بجائے صبر سے کام لیا کرو۔ علامہ شبلی نعمانی لکھتے ہیں کہ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم میدان جنگ سے واپس آئے تو گھر کے دروازے پر انصار کی بھیڑ تھی اور حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا ماتم ہو رہا تھا۔ آپ نے ان کے حق میں دعائے خیر کی اور فرمایا کہ میں تمہاری ہمدردی کا شکر گزار ہوں، لیکن مردوں پر نوحہ کرنا جائز نہیں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ سے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے پناہ محبت کا اندازہ اس واقعے سے کیا جا سکتا ہے کہ چند سال بعد حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے قاتل وحشی بن حرب اسلام قبول کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ علیہ السلام نے ان سے فرمایا تم اپنا چہرہ مجھ سے چھپا سکتے ہو تو چھپا لو، کیونکہ تمہیں دیکھ کر حمزہ کا غم تازہ ہو جاتا ہے۔ چنانچہ وہ پھر ساری عمر حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں نہ جا سکے۔ صحیح بخاری میں خود حضرت وحشی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جب احد سے لوگ واپس آئے تو میں چلا آیا اور مکہ میں اسلام کا چرچا ہونے تک مقیم رہا، پھر وہاں سے طائف چلا گیا۔ اہل طائف نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ قاصد بھیجے اور مجھ سے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قاصدوں کو کچھ نہیں کہتے، چنانچہ میں بھی ان کے ہمراہ ہو لیا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پہنچا اور آپ علیہ السلام کی نظر مجھ پر پڑی تو فرمایا کہ کیا حمزہ کو تو نے شہید کیا تھا اور کیا تیرا ہی نام وحشی ہے؟ میں نے عرض کیا جی ہاں یا رسول اللہ، جو کچھ آپ کو معلوم ہے صحیح ہے۔
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तू मेरे सामने से हट सकता है तो हट जा। मैं उसी वक्त वहां से निकल गया। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफात पाई और मुसैलमा कज़्ज़ाब ने खुरूज किया तो मैंने अपने दिल में कहा कि मुसैलमा के मुकाबले में चलना चाहिए और उसको कत्ल करना चाहिए, शायद हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु का बदला पूरा हो जाए। लिहाजा मैं लोगों के साथ रवाना हुआ। उसके बाद जो कुछ हुआ सो हुआ। जब मैं यमामा पहुंचा तो वहां मैंने गंदुमी रंग के एक जोलीदा मुंह आदमी को देखा जो एक शिकस्ता दीवार के पास खड़ा था। ये मुसैलमा कज़्ज़ाब था। मैंने अपना नेज़ा उसके सीने पर मारा और दोनों हाथों से उसके दोनों मूंढों के दरमियान पार कर दिया। इतने में एक अंसारी लपका और उसने तलवार से उसका सर जुदा कर दिया। इस तरह हजरत वाहशी बिन हर्ब की जात से इस्लाम को जिस कदर नुकसान पहुंचा उसी कदर उससे फायदा भी पहुंचा। हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी जिंदगी में कई शादियां की। बीवियों के नाम ये हैं, ज़ैनब बिनते मालिक, इनसे याला और आमिर दो लड़के पैदा हुए। खौला बिनते कैस, इनसे अम्मारा पैदा हुए। सलमा बिनते उमैस, इनसे एक लड़की उमामा रज़ियल्लाहु अन्हु पैदा हुई। अम्मारा और आमिर दोनों लावलद फौत हो गए। याला से चंद औलादें हुई लेकिन वो सब बचपन ही में फौत हो गईं। उमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लैपालिक हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बिन अबी सलमा मखज़ूमी से ब्याही गईं लेकिन उनसे कोई औलाद नहीं हुई। इस तरह हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु का सिलसिला नस्ब न बेटियों से और न बेटों से चला। बाज बलोच कबाइल अपने आप को हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु की औलाद बताते हैं लेकिन उनका दावा कवी सबूत का मोहताज है। अल्लामा इब्न साद का बयान है कि एक मरतबा हजरत अली करमल्लाहु वजहू ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत उमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बिनते हमजा से शादी करने की तरगीब दी तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो मेरे दूध शरीक भाई की बेटी है, मेरा निकाह उससे कैसे हो सकता है। ज़िक़ाद 7 हिजरी में रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रे के लिए मक्का मुअज़्ज़मा तशरीफ ले गए। सुलहनामा हुदैबिया की शर्त के मुताबिक 3 दिन के क़याम के बाद आप मक्का से चलने लगे तो हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कमसिन यतीम बच्ची उमामा या अम कहती हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ दौड़ी। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनको गोद में उठा लिया और अपने साथ ले जाकर हजरत फातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के सुपुर्द कर दिया कि ये तुम्हारी बिनते अम है, मैं इसको उठा लाया हूँ। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के भाई हजरत जाफर बिन अबी तालिब और हजरत ज़ैद बिन हारिसा ने हजरत उमामा को अपनी आगोश तरबियत में लेने के लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अलग अलग दावे पेश किए। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि उमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मेरे चचा की लड़की हैं, इसलिए मैं हकदार हूँ। हजरत जाफर रज़ियल्लाहु अन्हु ये कहकर अपना इस्तेहकाक जाहिर करते थे कि वो मेरी बिनते अम है और मेरी ज़ौजा अस्मा बिनते उमैस की भांजी है। हजरत ज़ैद बिन हारिसा कहते थे कि वो मेरे दीनी भाई की लड़की है। ये नाज और मोहब्बत की लड़ाई एक कमसिन बच्ची को पालने के हक पर हो रही थी। हालांकि इस्लाम से पहले यही मासूम बच्चियां जिंदा जमीन में गाड़ दी जाती। सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मनाजियत का फैसला हजरत जाफर रज़ियल्लाहु अन्हु के हक में सादिर फरमाया क्योंकि उनकी ज़ौजा अस्मा बिनते उमैस हजरत उमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की हकीकी खाला थी और खाला बमंजिला माँ के होती है। सैयदना हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सहीफ़ा अखलाक में गैरतमंदी, शुजात, जांबाजी, बेखौफी, सिला रहमी, हुब्बे रसूल और शौक़ शहादत सबसे नुमायाँ अब्वाब हैं। खुद लिसान रिसालत ने उनके महासिन अखलाक की तहसीन इन अल्फाज में फरमाई है कि वो क़राबतदारों का सबसे ज़्यादा ख्याल रखते थे और नेक कामों में आगे आगे रहते थे। हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को सैर व शिकार से इस कदर लगाव था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत के 5 साल बाद तक उन्होंने दावत हक की तरफ तवज्जो ही न की। लेकिन अबू जहल की कमीनी हरकत की वजह से उनकी गैरत जोश में आई तो दफतन इस्लाम के कवी दस्तो बाजू बन गए। कुरैश के नामवर पहलवान हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब दार अरकम के दरवाजे पर दस्तक दी तो कुदरतन सहाबा के दिल में तरद्दुद पैदा हुआ, लेकिन ये हजरत हमजा ही थे जिन्होंने कड़क कर कहा कि उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अंदर आने दो, अगर उसकी नीयत नेक न हुई तो उसी की तलवार होगी और उसी का सर। हिजरत के बाद अपनी शहादत तक उन्होंने बेशतर मार्कों में जिस शुजात और सरफरोशी का मुजाहरा किया वो उन्हीं का हिस्सा था। मौलाना रूम ने मसनवी में लिखा है कि हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जवानी में हमेशा ज़िर्रा पहन कर लड़ा करते थे, लेकिन इस्लाम कबूल करने के बाद तो ज़िर्रा पहनना बिल्कुल तर्क कर दिया और लड़ाइयों में इस तरह शरीक होने लगे कि सीना सामने से खुला होता और दोनों हाथों से तलवार चला रहे होते। लोगों ने पूछा कि ए अम्मे रसूल, ए सफ शिकन मुजाहिद, ए जवा मर्दों के सरदार, क्या आपने अल्लाह का हुक्म नहीं सुना कि जानबूझकर हलाकत में न पड़ो?
پھر آپ احتیاط سے کام کیوں نہیں لیتے؟ جب آپ جوان تھے اور مضبوط و طاقتور، اس زمانے میں آپ کبھی ذرہ کے بغیر لڑائی میں شامل نہیں ہوتے تھے۔ اب جب کہ آپ بوڑھے ہو گئے ہیں تو آپ اپنی جان کی حفاظت اور احتیاط کے تقاضوں سے کیوں بے پرواہ ہو گئے ہیں؟ بھلا تلوار کس کا لحاظ کرتی ہے اور تیر کس کی رعایت کرتا ہے؟ ہم کو تو یہ پسند نہیں کہ آپ جیسا شیر اپنی بے احتیاطی کی بدولت دشمن کے ہاتھوں قتل ہو جائے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے ان کی باتیں سن کر فرمایا کہ جب میں جوان تھا تو سمجھتا تھا کہ موت انسان کو اس دنیا کے عیش و آرام سے محروم کر دیتی ہے، اس لیے خامخواہ کیوں موت کی جانب رغبت کروں اور اژدہے کے منہ میں جاؤں۔ یہی وجہ تھی کہ میں اپنی جان کی حفاظت کے لیے ذرہ پہنتا تھا، لیکن اسلام قبول کرنے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیضان سے میرے خیالات بدل گئے۔ اب مجھ کو اس دنیا فانی سے مطلق کوئی لگاؤ نہیں رہا اور موت مجھ کو جنت کی کنجی معلوم ہوتی ہے۔ ذرہ تو وہ پہنے جس کے لیے موت کوئی وحشت ناک چیز ہو۔ جس کو تم موت کہتے ہو وہ میرے لیے ابدی زندگی ہے۔ طبقات ابن سعد میں روایت ہے کہ ایک دفعہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور سے درخواست کی کہ آپ علیہ السلام مجھے جبریل امین کو ان کی اصلی صورت میں دکھا دیجیے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا، چچا آپ میں اتنی طاقت نہیں کہ جبریل علیہ السلام کو اصل صورت میں دیکھ سکیں، لیکن حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں دیکھنے پر اصرار کیا۔ ایک دن جبریل علیہ السلام نازل ہوئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا، اپنی نگاہ اوپر اٹھائیے اور دیکھیے حضرت جبریل علیہ السلام اپنی اصل صورت میں نازل ہوئے ہیں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نگاہ اٹھائی تو حضرت جبریل علیہ السلام کے پاؤں دیکھ کر ہی غش آ گیا۔ امام حاکم نے اپنی مستدرک میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں گزشتہ رات جنت میں داخل ہوا تو دیکھا کہ جعفر رضی اللہ عنہ ملائکہ کے ساتھ اڑ رہے ہیں اور حمزہ رضی اللہ عنہ ایک تخت کے اوپر تکیہ لگائے بیٹھے ہیں۔ ابن اسیر نے اسد الغابہ میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ سے ایک حدیث بھی روایت کی ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ہر دعا میں یہ کلمہ ضرور کہا کرو، اللہم انی اسألک باسمک العظم ورضوانک الاکبر۔ سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بے مثل شجاعت اور جاں بازی کو پیش نظر رکھ کر بعض لوگوں نے عجیب و غریب من گھڑت قصے ان سے منسوب کر دیے ہیں اور انہیں داستان امیر حمزہ کا نام دے کر بڑے مزے لے کر بیان کیا ہے۔ فی الحقیقت ایسی تمام داستانیں لغویات ہیں اور محض من گھڑت قصے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت اور جلالت قدر ایسی وسیع داستانوں کی ہرگز محتاج نہیں۔ سچ تو یہ ہے کہ سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے حقیقی واقعات ہی اتنے ولولہ انگیز ہیں کہ فرزندان اسلام کے خون کو تا ابد گرماتے رہیں گے۔ دوستو، ہم نے صحابہ سیریز کے نام سے یہ ایک نیا سلسلہ شروع کیا ہے جن میں صحابہ کے حالات زندگی اور ان کے کارنامے مختصر اقساط میں پیش کیے جائیں گے۔ ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کو ان صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آگاہ کیا جائے جن کے نام اب زبان زد عام نہیں رہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ سیریز پسند آئے گی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے، اور اگر ابھی تک آپ ہمارے چینل کے سبسکرائبر نہیں ہیں تو اسے سبسکرائب کیجیے اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔